حضور نے ارشاد فرمایا وراجل ذکر اللہ خالیا ففادت اے نہ ہو، جس شخص نے تنہائی میں اللہ کا ذکر کیا، تو تنہائی میں ذکر جب کوئی کرے تو کوئی اندیشہ نہیں ہوتا اس بات کا کہ ریاکاری ہے، تو اللہ کا خوف اس کے اوپر طاری ہوا تو آنکھوں سے آنسو ڈھل گئے، تو جب آنسو ڈھلے تو رسول کریم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن جب کوئی سایہ نہیں ہوگا اس ذاکر کو اللہ قیامت کے دن اپنے عرش کا ٹھنڈا سایہ عطا فرمائے، اور اجتماعی ذکر کی فضیلت بھی بیان فرمائی کہ اللہ کے کچھ فرشتے ہیں جو زمین کے اوپر گھومتے پھرتے ہیں، سیاحین فی الارض، جو زمین کے اندر سیر کرتے ہیں، اور ان کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ مجالس نور تلاش کرنا، مجالس ذکر تلاش کرنا، جب وہ ایسی ذکر کی مجالس پاتے ہیں تو پھر وہاں آتے ہیں، جمع ہو جاتے ہیں، اور اس غرض سے گھومنے والے دیگر فرشتوں کو آواز دیتے ہیں، بلاتے ہیں ان کو، حدیث میں ان کی آواز کا ذکر موجود ہے کہ وہ کیا آواز دیتے ہیں، وہ آواز دیتے ہیں ہلمو الى بغیتکم ہلمو الى حاجتکم، انہیں باقیوں کہتے ہیں او میاں جسے تم ڈھونڈ رہے ہو وہ تو یہاں ہے، تو وہ بھی لپک کے ادھر آ جاتے ہیں، اور فرمایا کہ زمین سے لے کر آسمان تک فرشتوں کی قطاریں لگ جاتی ہیں، تو فرشتے ہی فرشتے جمع ہو جاتے ہیں، جب مجلس برخاست ہوتی ہے تو سونے کے تشتوں میں وہ ذکر فکر لے کے اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں، باوجود علم کے اللہ تعالیٰ پوچھتا ہے میرے فرشتوں کہاں سے آئے ہو، تو وہ کہتے ہیں مالک فلاں بستی میں فلاں جگہ تیرے ذاکرین تھے ہم وہاں سے آئے ہیں، اللہ تعالیٰ پوچھتا ہے کہ میرے بندے میرے سے کچھ طلب بھی کرتے تھے، تو فرشتے عرض کرتے ہیں مالک تیرے بندے تیری رحمتوں کے طالب تھے، تیری جنت کا مطالبہ کرتے تھے، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے حل راؤہا، کیا انہوں نے میری جنت کو دیکھا ہوا ہے، تو فرشتے عرض کرتے ہیں کہ مالک انہوں نے تیرے جنت کو نہیں دیکھا، اللہ فرماتا ہے کیفا ولو راؤہا، اگر وہ دیکھ لیتے تو پھر ان کی طلب کیسی ہوتی، تو فرشتے عرض کرتے ہیں مالک وہ تو بہت رغبت رکھتے بے چین ہو جاتے جنت کو پانے کے لیے، عجیب ان کی حالت ہوتی، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ وہ کسی شے سے پناہ بھی مانگتے تھے، یا اللہ وہ تیرے دوزخ سے پناہ مانگتے تھے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کیا انہوں نے میرے دوزخ کو دیکھا ہوا ہے، تو فرشتے کہتے ہیں کہ نہیں مالک انہوں نے تیرے دوزخ کو نہیں دیکھا، اللہ فرماتا ہے کیفا ولو روحا، اگر وہ میرے دوزخ کو دیکھ لیتے تو پھر ان کا خوف کس عالم پہ ہوتا، تو فرشتے عرض کرتے ہیں مالک پھر تو بہت زیادہ ڈرتے خوف زدہ ہوتے، ان کا رواں رواں کانپ رہا ہوتا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فرشتو تم سارے گواہ بن جاؤ میں نے اپنے ان بندوں کی مغفرت فرما دی، میں نے ان بندوں کو معاف کر دیا، حدیث کے لفظ ہے مالک من الملائکہ، فرشتوں میں سے ایک فرشتہ بولتا ہے مالک اس مجمع عام میں جن کو تو بخشش کا اعلان کیا ہے، ایک بندہ تھا وہ تو اس غرض سے نہیں بیٹھا تھا، اس کی تو غرض کوئی اور تھی، وہ تو کسی کو ملنے آیا، پتہ چلا وہ فلاں مجلس میں گیا ہے تو وہ بھی وہاں پہنچ گیا، تو وہ پیچھے بیٹھا اس کا انتظار کرتا رہا کہ ختم ہو مجلس تو میں اس سے بات کروں، تو وہ تو حقیقتاً اہل مجلس سے تھا ہی نہیں، وہ تو ویسے ان کے پاس بیٹھ کے کسی اور غرض سے بیٹھا ہوا تھا، تو حدیث کے اندر لفظ ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہم قوم لا یشکا بہم جلیس ہم، یہ ایسے لوگ ہیں جن کے پاس بیٹھنے والا بھی بدبخت نہیں رہتا، میں ان اچھوں کے صدقے اس برے کی بھی مغفرت فرما دے، اٹھ فریدہ ستیا تے میلا ویکھن جا، وقت کوئی بخشیا مل جاوے تے تو بھی بخشیا جا، تو یہ اس کی رحمت کے بہانے ہوتے ہیں، تو ایسی مجالس ذکر میں شرکت اللہ کا خاص کرم ہوتا ہے۔